عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ اسفند یار ولی خان کے بیٹے اور باچا خان ٹرسٹ کے ڈائریکٹر ایمل ولی خان نے کہا ہے کہ پاکستان ہمارا وطن ہے اور ہم پاکستان کے لیے ہیں۔ ریاض میں منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں ترقیاتی کام صرف سوشل میڈیا کی حد تک محدود ہیں۔ ایمل ولی خان نے مزید کہا کہ پاکستان کی ترقی کے لیے وہ اپنی تمام تر کوششیں بروئے کار لائیں گے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اے این پی ریاض کے صدر ظہور احمد نے کہا کہ پاکستان ہماری جان ہے، ہماری شان ہے، ہم پاکستان کی طرف کسی کو میلی آنکھ سے دیکھنے بھی نہیں دیں گے۔ تقریب میں اے این پی کے دیگر عہدیداروں نے بھی خطاب کرتے ہوئے پاکستان کی ترقی کے لیے کوشاں رہنے کی یقین دہانی کروائی۔ تقریب میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ آخر میں پاکستان اور سعودی عرب کی خوشحالی اور سالمیت کے لیے دعا کی گئی۔ کیمرامین بابر علی کے ساتھ عابد شمون چاند، تکبیر نیوز، الریاض، سعودی عرب۔